बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अदील मुमताज़ और मैं हूं पलवशा इकबाल। नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में मुल्क का कल्चर तबाह और तरक्की करती मईशत बर्बाद कर दी गई। हंसते बसते मुल्क को अपने हाथों से उजाड़ दिया गया। अल्लाह करे कि हम अपनी इस्लाह करें, गलतियों से सीख कर मुस्तकबिल ठीक करें। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का मरी में पार्टी वर्कर से खिताब। मजीद बोले, हुकूकुल्लाह मुआफ़ कर सकते हैं, हुकूकुल इबाद नहीं। आवाम को सब्ज़ बाग दिखाने के बजाय अमली इक़दामात पर यकीन रखता हूँ। सियासत के लिए कभी झूठ नहीं बोला। मरीम नवाज़ बोली, नवाज शरीफ इस मिट्टी का बेटा है। जब हमें मुल्क से निकाला गया तो नवाज शरीफ में पाकिस्तान के लिए तड़प देखी। वो मरी और शांगला की वीडियोस बार बार निकलवा कर देखा करते थे। अगर मौका मिला तो हम मरी और मुल्क की तकदीर बदलेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने KPK में 6 वर्कर्स कन्वेंशन और फकीदुल मिसाल अवाम से खिताब किया। पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात फैसल करीम कुंडे की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, बिलावल भुट्टो जरदारी ने 16 माह की हुकूमत की कारकर्दगी पर बात की। पंजाब के जब भी हुक्मरान इक़्तिदार में आते हैं तो इंतकाम लेते हैं। पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में कोई सियासी इंतकाम नहीं लिया गया। हमारा मुकाबला सियासी जमातों से नहीं बल्कि मुकाबला महंगाई से है। पूरी दुनिया गजा के साथ है। हमारे हुक्मरान बुज़दिली की तस्वीर बने हुए हैं। मुसलमान हुक्मरानों को तारीख मुआफ़ नहीं करेगी अगर आपने फ़लस्तीन का साथ ना दिया। अमीरी जमात इस्लामी सिराजुल हक का गजा मार्च से खिताब। बोले, आज इसराइल की वजह से गजा कब्रिस्तान बन चुका है। OIC इसराइल को दहशतगर्द करार देने के लिए इजलास बुलाए। इंसानी इमदाद की रसाई मुमकिन बनाने के लिए पाकिस्तान गजा में जंगबंदी का शिद्दत से इंतजार कर रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलोच हफ्तावार ब्रीफिंग में कहा कि गजा में 6000 से ज़ायद बच्चे शहीद हुए, जो गजा की आबादी का 40% हैं। हम समझते हैं कि अमन सिर्फ बातचीत से मुमकिन है। रवा हफ्ते पाकिस्तान डेनमार्क, फिनलैंड और स्वीडन से सियासी मुशावरत कर रहा है। मकबूजा कश्मीर के हवाले से कहा कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुसल्लह अफवाज की तैनाती बच्चों के लिए एक शदीद सदमा है। हेडलाइंस आपने जानी। आपको बताएं कि इस्लामाबाद में जमात इस्लामी के ज़ेरे एहतमाम गजा मार्च के उन्वान से एक रैली निकाली गई, जिसमें तमाम स्कूल्स के तलबा और तलबात ने शिरकत की। इस वक्त हमारे नुमाइंदे राना उमैर रैली में मौजूद हैं। मजीद उनसे तफसीलात जानते हैं। जी उमैर, बताइएगा। मैं आज फैसल मस्जिद के पास मौजूद हूँ। नाजरीन, मेरे पीछे आप देख सकते हैं कुरान पाक पढ़ा जा रहा है। गजा के बच्चों के लिए, फ़लस्तीन के बच्चों के लिए इनकी दुआएं यकीनन मेरा अल्लाह सुनेगा, क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम, बीइंग अ नेशन, आज पूरी कौम यूनाइट हुई है। राइट फॉर फ़लस्तीन, राइट फॉर गजा। नाजरीन, इन बच्चों को कुरान पाक है और ये तिलावत कर रहे हैं। माशाल्लाह से कारी साहब भी इनके पीछे मौजूद हैं। सूबाई वज़ीर सेहत ने जिला ठट्ठा के मुख्तलिफ अस्पतालों का दौरा किया। सेहत के इंतजामात पर अदम इत्मीनान का इजहार किया और मुतालिका हुकाम को इंतजामात को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत जारी की। निगरान सूबाई वज़ीर सेहत, पब्लिक हेल्थ और समाजी बहबूद डॉक्टर साद खालिद ओल्ड धाबीजी वाटर सप्लाई स्कीम का दौरा करने के बाद सिविल अस्पताल ठट्ठा पहुँच गए। निगरान सूबाई वज़ीर ने सिविल अस्पताल ठट्ठा के मुख्तलिफ शोबा का दौरा किया और मरीजों के मसाइल मालूम किए। इंचार्ज सूबाई वजीर डॉक्टर साद खालिद के पास मरीजों और उनके लवाहिकीन ने सिविल अस्पताल ठट्ठा में अद्वियात की कमी, सफाई की कमी, पीने के पानी की अदम दस्तयाबी और दीगर मसाइल की शिकायत की। निगरान सूबाई वजीर ने अस्पताल इंतजामिया और NGO की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए मुतालिका इंतजामिया को सेहत की सहूलियात में अद्वियात की फराहमी को
یقینی بنانے کی ہدایات دی۔ صوبائی وزیر صحت نے ٹھٹھہ میں ڈسپنسری ٹھٹھہ کا بھی دورہ کیا اور ہدایات جاری کی۔ جیکب آباد میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں بھرتی ہونے والے شہر میں مختلف مقامات پر کام کرنے والے ملازمین 9 ماہ سے تنخواہوں سے محروم ہیں۔ سندھ بھر میں ملازمین کے لیے ریگولیٹری لیٹر جاری ہونے کے باوجود ڈی ایچ او جیکب آباد کی جانب سے ملازمین کو نظر انداز کر دیا۔ ملازمین کا ڈی ایچ او آفس میں احتجاجی مظاہرہ۔ دوسری جانب ڈی ایچ او آفس سے ڈی سی آر تک تنخواہیں نہ ملنے کے خلاف احتجاجی ریلی، جبکہ ایک مسلسل 1 ماہ سے ڈی ایچ او اگنور کر رہا ہے۔ بھوک ہڑتال جاری ہے۔ اگر مسئلہ حل نہیں ہوا تو مزید احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ اسسٹنٹ کمشنر سجاول کی جانب سے ریونیو ملازمین کے ساتھ بد اخلاقی اور گالیاں دینے اور ملازمین سے بےہودہ رویے کے خلاف ریونیو ملازمین کی جانب سے دوسرے دن بھی دفتر کے کام کا بائیکاٹ کر کے اسسٹنٹ کمشنر سجاول کی آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا دے دیا۔ دھرنے کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ مزید جانتے ہیں سجاول سے A1 ٹی وی کے نمائندے شہباز میمن کی اس رپورٹ میں۔ اسسٹنٹ کمشنر سجاول کی جانب سے ریونیو ملازمین کے ساتھ بد اخلاقی اور گالیاں دینے اور ملازمین سے اڈنگے رویے چلنے کے خلاف ریونیو ملازمین کی جانب سے دفتر کے کام کا بائیکاٹ کر کے اسسٹنٹ کمشنر سجاول کی آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا دے دیا۔ اس موقع پر انہوں نے A1 ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کا رویہ جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، تو اسی وجہ سے پورے دن سے جس دن سے اس نے چارج لی ہے اس دن سے اس کا رویہ پورے اسٹاف کے ساتھ صحیح نہیں ہے، اور بھی ہمارے ملازموں کو گالی گند کرتا ہے اور ہمیں پورا دن جو ہے وہ کام بھی لیتا ہے، لیکن ہمیں وہ کوئی بھی جو ہے بینیفٹ نہیں دے رہا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے کوئی لیٹ سے آ جاتا ہے انسان ہے، کوئی کام کاج بھی ہو جاتا ہے، چھٹی کے دن بھی ہم ادھر کام کرتے ہیں، وہ گالی دیتا ہے ہمیں۔ تو ہمارا یہی ہے، پہلے دن سے ہمارے جو نائب قاصد ہے پہلے دن سے اس کو گالیاں دی، لیاقت سنگرو ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ کنجرو ہے اپنا علی محمد، اس کو بھی گاروا دی ہے۔ دوسری بات یہ ہے ہر تیسرے دن چوتھے دن کسی نہ کسی سپروائزر کو تپیدار کو ریلیونگ لیٹر دیتا ہے، کلارک کو ریلیونگ لیٹر دیتا ہے کہ اس نے یہ غلط کام کرتا ہے، یہ غلط کام کرتا ہے، یہ چور ہے، یہ فلاں ہے۔ اب یہ تازہ واقعہ جو میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ 2 دن پہلے اس بھٹی کو کوٹار عبدالخالق بھٹی ہے اس کو مارا ہے، اور 1 دن پہلے ہم جب 8:30 بجے رات کو وہاں پر پرائس چیکنگ پر ایس حساب سے تھے تو اس نے ہم کلارک 3 تھے، جو اس میں سینئر کلارک ہے علی رضا میرانی، میں اور جاوید شیخ، ان کو بیچ بازار میں گالیاں دی ہے۔ تقریباً 200 سے 300 بندے وہاں کھڑے تھے، اس کو بیچ بازار میں گالیاں دی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر ہے رضوان عالم شیخ، اس کی جب سے یہاں پہ تہلکہ سجاول میں جو پوسٹنگ ہوئی ہے نا، اس دن سے اس کا جو ملازموں سے رویہ ہے انتہائی بد اخلاقی سے رویہ ہے۔ اس کا ملازموں کو گالیاں دیتا ہے، غلط لفظ بولتا ہے، یہاں تک کہ ہمارا ایک کوٹار تھا اس کو اس نے مارا بھی ہے، اس کا ایک بورچی تھا اس کو بھی مارا ہے اس نے۔ ایسی بہت ساری شکایتیں، اس کی گندی زبان استعمال کرتا ہے۔ پورا تہلکہ تو ویسے اس سے بیزار ہے، لیکن جو اسٹاف ہے نا وہ بھی اس میں سے تنگ آ چکا ہے۔ اس حوالے سے کافی بار ہم ہمارے بڑے جو آفیسر ہیں، ڈی سی صاحب ہمارے بڑے ہیں، ان سے بھی ملے ہیں، لیکن صاحب نے بھی ہمیں کوئی ریسپانس نہیں دیا۔ صاحب کا کہنا ہے کہ بھائی وہ بلڈ پریشر کا مریض ہے، اس کو بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہے، اوپر ہو جاتا ہے، فالج کیا بولتے ہیں اس کو، یہ شوگر لو ہو جاتی ہے اس کی، ایسا بول کے اس نے کوئی ریسپانس ہمیں نہیں دیا۔ میں اس کو سمجھاتا ہوں لیکن وہ اپنے اس زبان پہ قائم ہے اور نہیں کر رہا، مطلب ملازموں سے جو تعاون وغیرہ نہیں کر رہا، اس کی بے عزتی کر رہا ہے۔ تو اس حوالے سے ہمارا جو مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ ایسا بد کردار، بد کلام اور یوں کہیں کہ نااہل ایسی ہمیں نہیں چاہیے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہباز میمن، A1 ٹی وی سجاول۔ A1 ٹی وی کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔ A1 ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔